अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल इंस्पायर टॉक्स बाय सबा उर्दू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। क्या आपने कभी महसूस किया है कि आप किसी काम के बारे में इतना ज़्यादा सोचते रहते हैं कि आखिरकार वो काम शुरू ही नहीं कर पाते? शायद आप कोई नया हुनर सीखना चाहते हैं, शायद आप अपनी सेहत बेहतर बनाना चाहते हैं, शायद आप अपना कारोबार शुरू करना चाहते हैं, शायद आप अपनी ज़िंदगी में कोई मुस्बत तब्दीली लाना चाहते हैं, लेकिन हर बार जब आप शुरू करने का सोचते हैं, आपके जहन में बेशुमार सवालात आ जाते हैं। अगर मैं नाकाम हो गया तो? अगर लोग मेरा मजाक उड़ाएं तो? अगर मैं कामयाब ना हो सका तो? अगर सब कुछ गलत हो गया तो? और फिर आप इंतज़ार करते ही रहते हैं। एक दिन, एक हफ़्ता, एक महीना, एक साल और बाज़ औक़ात कई साल गुज़र जाते हैं, लेकिन ज़िंदगी वैसी ही रहती है। अगर ये बात आप पर लागू होती है तो आज की ये गुफ्तगू आपके लिए है, क्योंकि आज हम बात करेंगे इस आदत के बारे में जो लाखों लोगों को आंखों के ख्वाबों से दूर रखती है। ओवर थिंकिंग। इस आदत का नाम है ज़रूरत से ज़्यादा सोचना, ओवर थिंक करना हर चीज़ पर। और हम ये भी जानेंगे कि इससे बाहर कैसे निकला जाए। सोचना बुरी बात नहीं है, सोचना एक अच्छी आदत है, लेकिन हद से ज़्यादा सोचना वो बहुत बुरी है। प्लानिंग करना भी बुरी बात नहीं है, लेकिन जब सोचना आपको अमल से रोक दे तब ये एक मसला बन जाता है। क्योंकि जब आप सोचते हो तो एक्शन ज़रूर लो, और अगर जब आप एक्शन नहीं लेते सिर्फ सोचते ही रहते हो तो फिर तो कोई फ़ायदा ही नहीं है। लेकिन बहुत से लोग अपनी पूरी ज़िंदगी तैयारी करते हुए गुजार देते हैं। वो सही वक्त का इंतज़ार करते हैं, वो सही मौके का इंतज़ार करते हैं, सही हालात का इंतज़ार करते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि ज़िंदगी में कभी भी सब कुछ मुकम्मल तौर पर दुरुस्त नहीं होता। अगर आप हर चीज़ के मुकम्मल होने का इंतज़ार करेंगे तो शायद कभी आगाज़ ही नहीं कर सकेंगे। ज़रा अपने माजी के बारे में सोचें, कितने ऐसे मौक़े थे जो आप सिर्फ इसलिए खो बैठे क्योंकि आपने ज़रूरत से ज़्यादा सोचा। कितनी बार आपने किसी मौके को सिर्फ ख्वाब की वजह से छोड़ दिया। कितनी बार आपने अपने ख्वाब को सिर्फ इसलिए तर्क किया क्योंकि आपको यकीन नहीं था कि आप कामयाब होंगे। याद रखें, ज़िंदगी में अक्सर सबसे बड़ा पछतावा नाकामी नहीं होती। सबसे बड़ा पछतावा वो मौक़े होते हैं जिन्हें हमने आज़माया ही नहीं होता। ज़रूरत से ज़्यादा सोचने की एक बड़ी वजह नाकामी का खौफ है। लोग गलतियाँ करने से डरते हैं, वो हारने से डरते हैं, वो दूसरों से पीछे रह जाने से डरते हैं। लेकिन एक बात हमेशा याद रखें, नाकामी कामयाबी की दुश्मन नहीं है, नाकामी कामयाबी का हिस्सा है। क्योंकि दुनिया का हर कामयाब इंसान कभी ना कभी नाकाम हुआ है और होता भी है। ज़रूरी नहीं है कि हम बस उसे लेकर बैठे रहें। हर माहिर कभी एक दौर में वो माहिर नहीं था, उसे इतनी कमांड नहीं थी, लेकिन जब उसने शुरू किया तो आहिस्ता आहिस्ता उसे कमांड मिल गई। हर कामयाब शख्स ने गलतियाँ की होंगी, क्योंकि इंसान गलतियों का पुतला है तो उससे हो जाती हैं। तो ज़रूरी नहीं है, फ़र्क सिर्फ इतना था कि उन्होंने गलतियों के बावजूद आगे बढ़ना जारी रखा, कोशिश करते रहे। अगर बच्चा चलना सीखते वक्त गिरने से डर जाए तो वो कभी चलना ही नहीं सीख सकता। बिल्कुल इसी तरह अगर हम नाकामी के खौफ से कोशिश ही ना करें तो हम कभी कामयाब हो ही नहीं सकते भाई। ज़रूरत से ज़्यादा सोचने की दूसरी बड़ी वजह लोगों की राय का खौफ है। हम अक्सर सोचते हैं कि लोग क्या कहेंगे, अगर मैं नाकाम हो गया तो, अगर लोगों ने तनकीद की तो, अगर लोगों ने मेरा मजाक उड़ाया तो। लेकिन हकीकत ये है कि ज़्यादातर लोग अपनी ज़िंदगियों में इतने मसरूफ़ होते हैं कि उन्हें आपके बारे में सोचने का वक्त ही नहीं होता, और हम सोचते हैं कि वो क्या कहेगा। ऐसा कुछ भी नहीं होता, ये सिर्फ हमारे दिमाग का फितूर है। अगर कोई आप पर तनकीद करता है तो इससे आपकी सलाहियत कम नहीं हो जाती। लोगों की राय आपकी किस्मत का फ़ैसला नहीं करती, आपकी किस्मत का फ़ैसला आपके एक्शंस करते हैं। आप क्या करते हो वो करता है, आपके अमाल आपकी किस्मत का फ़ैसला करते हैं। इसलिए अपनी ज़िंदगी दूसरों की तवक्कात के मुताबिक मत गुजारें। आप जो करना चाहते हैं वो करें। आपको जो अच्छी चीज़ आती है उसको स्टार्ट करें आज से ही, एक्शन लें, क्योंकि एक्शन मैटर करते हैं। अपने ख्वाबों के मुताबिक गुजारें, जो ख्वाब आप देखते हैं उन्हें पूरा करने की कोशिश करें। एक और चीज़ जो लोगों को रोक देती है वो है कि भाई मैं तो हर चीज़ में परफेक्ट बनना चाहता हूँ।
بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ پہلے سب کچھ کامل ہو جائے پھر شروع کریں گے، پہلے مکمل معلومات حاصل کر لوں پھر شروع کروں گا، پہلے مکمل تیاری کر لوں، پہلے خود کو مکمل بنا لوں پھر آغاز کروں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ دنیا میں کوئی بھی چیز کامل نہیں ہوتی، کامل وقت نہیں ہوتا، کامل پلاننگ نہیں ہوتی، کامل انسان نہیں ہوتا۔ جو لوگ کامیاب ہوتے ہیں وہ کامل حالات کا انتظار نہیں کرتے، وہ نامکمل حالات میں ہی قدم اٹھا لیتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ ضرورت سے زیادہ سوچنا کیسے چھوڑا جائے؟ پہلا طریقہ یہ ہے کہ چھوٹا سا قدم اٹھائیں۔ آپ کو پورا راستہ دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف اگلا قدم دیکھیں۔ اگر آپ کتاب لکھنا چاہتے ہیں تو آج ایک صفحہ لکھیں، اگر آپ ورزش شروع کرنا چاہتے ہیں تو آج 10 منٹ پیدل چلیں، اگر آپ نیا ہنر سیکھنا چاہتے ہیں تو آج صرف ایک سبق مکمل کریں۔ چھوٹے قدم معمولی لگ سکتے ہیں لیکن یہی بڑے نتائج پیدا کرتے ہیں۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ عمل پر توجہ دیں، موٹیویشنل پر نہیں کہ آپ کو موٹیویشن ملے گی تو آپ کام کرو گے، بھئی آپ کرو گے نہیں، آج موٹیویشن ہے کل نہیں ہے۔ ہر دن موڈ آپ کا الگ ہوتا ہے۔ بہت سے لوگ انتظار کرتے ہیں پہلے دل کرے گا پھر کام کریں گے، ایسا نہیں ہوتا۔ لیکن کامیاب لوگ دل کے انتظار میں نہیں بیٹھتے، وہ عمل کرتے ہیں، وہ ایکشن کرتے ہیں، وہ عمل میں ہی موٹیویشن پیدا کرتے ہیں۔ جب کام شروع کرتے ہیں تو اعتماد بڑھتا ہے، حوصلہ بڑھتا ہے اور راستے خود بخود واضح ہونے لگتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ بھی آپ کا ساتھ دیتے ہیں۔ تیسرا طریقہ ہے کہ خود کو غلطی کرنے کی اجازت دیں، کیونکہ جب آپ ایک چیز غلط کریں گے، آج کریں گے، کل آپ اسے بہتر طریقے سے اچھے سے کر بھی سکیں گے نا، کیونکہ جب آپ کریں گے ہی نہیں تو آپ کو پتہ کیسے چلے گا کہ میں نے غلط کیا ہے۔ آپ کا پہلا قدم بہترین نہیں ہوگا، آپ کی پہلی کوشش بہترین نہیں ہوگی، آپ کی پہلی ویڈیو بہترین نہیں ہوگی، لیکن ہر کوشش آپ کو پہلے سے بہتر بنا دے گی۔ ترقی کا راز کامل ہوتا نہیں ہے، بہتر ہوتا ہے، اور بہتر ہونے کے لیے مسلسل کوشش ضروری ہے۔ یاد رکھیں کہ کامیابی ایک دن میں نہیں آتی، یہ روزانہ کے چھوٹے چھوٹے فیصلوں اور اعمال کا نتیجہ ہوتی ہے۔ ایک دن کی محنت زندگی نہیں بدلتی، لیکن مسلسل محنت زندگی بدل دیتی ہے۔ لیکن ایک دن کی ورزش جسم نہیں بدلتی، لیکن جب آپ ڈیلی ورزش کرتے ہو تو آپ کا جسم بھی بدلنا شروع ہو جاتا ہے۔ ایک دن کا مطالعہ ماہر نہیں بناتا، لیکن مسلسل اگر آپ کرتے ہیں تو آپ ماہر بن جاتے ہیں۔ اب میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں، وہ کون سا کام ہے جسے آپ کافی عرصے سے ٹال رہے ہیں؟ وہ کون سا خواب ہے جسے آپ نے خوف کی وجہ سے روک رکھا ہے؟ وہ کون سا قدم ہے جو آپ جانتے ہیں کہ آپ کو اٹھانا چاہیے لیکن آپ ابھی تک نہیں اٹھا رہے؟ کیوں بھائی؟ اسی سوال کا جواب اپنے دل میں تلاش کریں، اپنے آپ سے پوچھیں کہ بھائی میں ایسا کیوں نہیں کر رہا، اور پھر خود سے وعدہ کریں کہ آج اس سمت میں، اس راہ میں ایک قدم ضرور اٹھائیں گے، کیونکہ جب آپ کوشش کریں گے نا تب بھی تو کام بنیں گے، جب آپ کوشش ہی نہیں کریں گے تو کام کیسے بنیں گے؟ چاہے وہ قدم کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو۔ آخر میں صرف ایک بات یاد رکھیں، عمل نتائج پیدا کرتا ہے، ایکشن آپ کو رزلٹ دیتا ہے۔ ضرورت سے زیادہ سوچنا آپ کی صلاحیت کو کم کرتا ہے اور آپ کو بیمار کر دیتا ہے۔ اور بہانے بنانا بھی چھوڑ دیں، زیادہ سے زیادہ سوچنا بہانے بھی پیدا کرتا ہے۔ اگر آپ اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو سوچنے سے زیادہ عمل کرنا شروع کریں، آپ ایکشن لیں، کامل وقت کا انتظار نہ کریں، کامل حالات کا انتظار نہ کریں، اپنے آپ پر یقین رکھیں، اپنی صلاحیتوں پر یقین رکھیں۔ جو چیز آپ کے اندر ہے آپ اس پر یقین رکھیں، کیونکہ آپ کے اندر جو صلاحیت ہے وہ کسی دوسرے کے پاس نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو مختلف انداز میں پیدا کیا ہے، ہر انسان کو ڈفرینٹ صلاحیت دی ہے، ہر انسان کے پاس ڈفرینٹ خوبیاں ہیں، تو آپ ان خوبیوں کو پہچانیں کہ آپ کس چیز میں ایکسپرٹ ہیں، کس چیز کو آپ بہت اچھا کر سکتے ہیں۔ جب آپ آج کوشش کریں گے تو اللہ تعالیٰ ڈیفینیٹلی آپ کا ساتھ دے گا، پھر آپ خود کہیں گے کہ ہاں بھائی میں نے کر لیا ہے۔ اپنے اوپر یقین رکھیں اور کرنے کی کوشش کریں، اپنی صلاحیتوں پر یقین رکھیں، اور آج ہی وہ پہلا قدم اٹھائیں جس کا آپ کافی عرصے سے انتظار کر رہے تھے۔ جو کام آپ کافی عرصے سے کر ہی نہیں رہے تھے وہ آج کرنا شروع کریں تو کامیاب بھی ضرور ہوں گے۔ جب آپ کوشش ہی نہیں کریں گے تو کامیاب کیسے ہوں گے؟ سوچیں اس چیز کو، اپنے دل و دماغ سے سوچیں، اور اتنا بھی نہیں سوچیں کہ آپ اوور تھنکر بن جائیں، نہیں، اوور تھنکر نہیں بننا، سوچنا ہے، اچھا سوچنا ہے اور اس پہ پھر ایکشن کرنا ہے۔ اس طرح کے انسان بنیں تاکہ آپ کامیاب ہو سکیں، اور جب آپ سوچیں گے، ایکشن لیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ بہت اچھے کامیاب انسان بن جائیں گے، کیونکہ 1 سال بعد آپ یا تو خوش ہوں گے
کہ آپ نے آج آغاز کر دیا تھا یا افسوس کریں گے کہ آپ نے پھر انتظار کیا؟ تو انتظار نہیں کرنا، آپ نے کوشش کرنی ہے، اور اتنی کوشش کرنی ہے کہ آپ نے کامیاب ہونا ہے، اپنے خوابوں کو پورا کرنا ہے۔ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے، آپ سب کو خوش رکھے۔ اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کریں، اور کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی۔ تھینک یو فار لسننگ۔ میں اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔